आउज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अभी तक जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, क्योंकि इतनी न्यूज़ आ रही हैं कि आपको एक से ज़्यादा वीलॉग करने पड़ रहे हैं, और न्यूज़ पे न्यूज़, न्यूज़ पे न्यूज़, न्यूज़ पे न्यूज़। अब इस जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट न्यूज़ हैं उसके ऊपर मैं आपसे बातचीत कर लेता हूँ। सबसे पहले आपको अली बिलाल की नमाज जनाजा वो बाबा ग्राउंड के अंदर हो रही थी। हज़ारों लोग उसके अंदर शिरकत हुए हैं। उसकी कवरेज की इजाज़त नहीं दी है। अब ये पेमरा की है या अनअनाउंस पाबंदी है, समझ में नहीं आ रही, लेकिन चैनल्स हैं ना वो इसकी अली बिलाल की कोई जो है ना वो नहीं दिखाया जा रहा है। और लेकिन इसके साथ साथ अली बिलाल की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आ गई है, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर बिल्कुल साफ और क्लियर लिखा गया है कि इस पे तशद्दुद किया गया है, और इसके बाद तशद्दुद के जिस्म पे भी निशानात हैं, और सर के ऊपर चोटें भी आई हुई हैं। बिल्कुल ये इसके ऊपर बिल्कुल क्लियर कट पोस्टमार्टम में लिखा गया है। और इसके अगेंस्ट डीएसपी रायवन ने एफआईआर दर्ज की है इमरान खान और उसके साथियों के ऊपर कि जी इन्होंने हम पे पथराव किया, जिसकी वजह से कुछ पुलिस वाले वो इंजर्ड हो गए, और इस पथराव में अली बिलाल को भी पत्थर लगे हैं, जिसकी वजह से उसकी मौत वाक़ हो गई है। ये इनकी मंतक है, और ये समझते हैं कि ये जितना भी झूठ बोलेंगे वो हम जो भी बोलेंगे वो हम मान लेंगे। ऐसा नहीं होगा मेरे भाई, ऐसी बात नहीं है। और ये जो आपने मंतक जो निकाली है ना, इसका अल्लाह के यहाँ पर एक ना एक दिन आपको हिसाब देना पड़ेगा। अगर इधर आपको हिसाब ना भी देना पड़े, क्योंकि यहाँ पर इंसाफ है ना, इस मुल्क का आलमिया यही है कि हिसाब यहाँ पर नहीं मिलता है, इंसाफ यहाँ पर नहीं मिलता। तो बहरहाल जो भी कुछ है वो यहाँ नहीं तो वहाँ पर तो उसको मिलेगा। दूसरी बात, मैंने अपने पुराने फर्स्ट जो इनिशियल मैंने वीलॉग्स में किए थे उसके अंदर मैंने लंदन प्लान के बारे में बात की थी। लंदन प्लान क्या है? लंदन प्लान दरअसल कुछ नहीं है। लंदन प्लान एक ही है उसका नुक्ता, और ये मियाँ नवाज शरीफ की मंशा भी है कि किसी भी तरीके से इमरान खान को नाअहल करार दिया जाए, और है ना उसको गिरफ़्तार कर दिया जाए, ताकि जो इलेक्शंस की कंपेन है वो इमरान खान ना चला सके। इमरान खान जिस तरह की ज़ाहिर है कि जो अट्रैक्शन है वो वन मैन शो है, इमरान इज़ वन मैन आर्मी, और लोग उसकी कॉल पे आते हैं, वो पब्लिक फिगर है, द मोस्ट पॉपुलर फिगर है। तो लंदन प्लान यही है। एक्चुअली मैं आपको बता देता हूँ, बैक टू द हिस्ट्री, मैंने अपना वीलॉग भी किया है इसके ऊपर, कि जब नवाज शरीफ के आने का प्लान बना, तो आपको पता है कि जनरल बाजवा वॉज द चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ एंड ही विजिटेड लंदन। तो लंदन प्लान वहाँ से शुरू हुआ है। तो लंदन में उसने जाकर उसकी जो बातें वहाँ से बाहर आई थी, उसके अंदर एक बात ये भी आई थी कि नवाज शरीफ उस वक्त तक नहीं आएंगे जब तक है ना पंजाब की गवर्नमेंट को, क्योंकि बाजवा साहब जो है ना वो अपनी एक्सटेंशन चाहते थे, और इमरान खान साहब एग्री हो गए थे इनकी एक्सटेंशन पे। तो क्योंकि बाजवा साहब बे पैंजे के लोटे थे दोनों जगह पर, वो खेल रहे थे। और इनका हेड भी इनका था, टेल भी इनका था। वो इमरान खान को अलग फुदू लगाया हुआ था, और PMLN को अलग फुदू लगाया हुआ था। एनी तो नवाज शरीफ ने इनको एक शर्त रखी थी कि अगर आप है ना एक्सटेंशन चाहते हैं मुझसे, तो आप पंजाब की गवर्नमेंट गिरा दें। तो मैं उन दिनों में वहाँ पर था, पंजाब लाहौर में था, और है ना क्योंकि ज़ाहिर है कि मेरा बैकग्राउंड आर्मी से है, एंड आई वाज सिटिंग विद वेरी वेरी सीनियर रैंक्स, और वेटिंग विद नॉट वेरी सीनियर रैंक, बल्कि उन लोगों के साथ बैठा हुआ था जो सीनियर, ना सिर्फ खुद सीनियर थे, बल्कि इनका बहुत करीब जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के जो कैंडिडेट्स थे उनके साथ उठना बैठना था। तो वहाँ पर जो बातें हुई उसमें एक बात ये भी थी कि बाजवा साहब को ये टास्क दिया गया था कि ये किसी तरीके से पंजाब की गवर्नमेंट टॉपल की जाए। और आपको पता है कि हमजा शहबाज और इसके बाद ये इसको परवेज़ इलाही को टॉपल करने की कोशिश की गई, तो उस कोशिश में ये परवेज़ इलाही की कोशिश में ये नाकाम हो गए थे। तो इसकी वजह से इनको एक्सटेंशन नहीं मिली। लेकिन
اسٹیبلشمنٹ نے یا کسی نے بھی ان سے پرومس کیا ہوا ہے، اور یہ پتہ نہیں کس کا پرومس ہے۔ بہرحال کچھ جو بھی ہے ایسے لوگ ہیں، مجھے تو یقین نہیں آتا کہ یہ حافظ صاحب ہمارے پریزیڈنٹ چیف اس طرح کی کوئی مطلب از اے ٹرو تھورو، جتنا سنا ہے ان کے بارے میں، دا ٹرو سولجر اینڈ جینٹل مین اینڈ حافظ قرآن بھی ہے۔ بہرحال میں اس کے اوپر تو بات نہیں کروں گا، لیکن میں اتنا کہوں گا کہ عمران خان کو جو ہے وہ 15 اپریل کو عمران خان کو کسی بھی طریقے سے 15 اپریل از دا ڈی ڈے۔ ہمارے آرمی میں ڈی ڈے ان آرمی لینگویج میں اس دن کو کہتے ہیں جس دن ملٹری از ریڈی فار مطلب ریڈی فار اٹیک، ریڈی بالکل پریپیئرڈ ہوتی ہے جنگ کے لیے، اس کو ڈی ڈے کہتے ہیں۔ اور یا تو اس نے اٹیک کرنا ہوتا ہے یا انہوں نے ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے، تو دیٹ واز دا ڈی ڈے۔ تو ڈی ڈے یہی ڈی ڈے ہے کہ وی آر پریپیئرڈ فار وار، اینڈ اس میں یہاں پر ڈی ڈے میں نے کا لفظ جو میں نے استعمال کیا 15 اپریل، 15 اپریل از دا ڈی ڈے فار دی اریسٹ آف دی عمران خان، از دا لاسٹ ڈے، کہ جس دن ان دنوں تک یہ جو پیریڈ ہے یہاں سے جو ہم 8 مارچ سے شروع ہو رہے ہیں، 8 9 مارچ، آج 9 مارچ ہو گئی اور ہم 15 اپریل تک ہے، ان دنوں کے اندر جو ڈی ڈے ہے ان کا 15 اپریل ہے، تو اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ بائی 15 اپریل ہی ول بی اریسٹڈ، عمران خان ول بی اریسٹڈ۔ اس وقت نواز شریف آئیں گے اور اس وقت الیکشن کمپین بھی پنجاب میں زوروں پہ ہوگی اور کے پی کی ابھی تو شاید شروع بھی نہیں ہوئی ہوگی یا شروع ہونے والی ہوگی۔ عید کے آخری دن ہوں گے، بڑی راتیں بڑے دن ہوں گے، اس وقت لوگ نا زیادہ تر مسجدوں میں اور عبادتوں میں لگے رہتے ہیں اور روزے سے بھی ہوتے ہیں، آخری روزے ہوتے ہیں، تو یہ دس از دا بیسٹ ٹائم۔ عید قریب آنے والی ہوتی ہے تو کوئی اپنے آپ کو اریسٹ بھی نہیں کروانا چاہ رہا ہوگا، تو اس وقت عمران خان کو اریسٹ کیا جائے گا تو لوگ پبلک باہر بھی نہیں نکلے گی اور پبلک کا ریئیکشن بھی اتنا بڑا نہیں ہوگا۔ تو یہ ان کا پلان ہے۔ تو دیکھیں، ایک ان کا پلان ہے، ایک اللہ کا پلان ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ایک تیری چاہ ہے ایک میری چاہ ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں ہوگا وہی جو میری چاہ ہے، اور اگر تم نے نہ میری بات تو تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہ ہے، پھر ہوگا بھی وہی جو میری چاہ ہے۔ تو ایک اللہ کی چاہ ہے اور ایک آپ لوگ کی چاہ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا وہی جو اللہ کی چاہ ہے۔ اس میں ایک اور چیز جو ساتھ ساتھ یہ ہو گئی ہے کہ ابھی خبر آئی ہے کہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ شعیب شیخ، ہی از مائی بچپن کا دوست ہے شعیب شیخ میرا، اور ہز آنر بول ٹی وی کے آنر ہے، ان کو گرفتار کر لیا۔ بڑی افسوس کی بات ہے، مطلب آپ ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں اپنی مطلب حق کی آواز دبانے کے لیے، سچ کی آواز دبانے کے لیے، بڑا کھل کے گورنمنٹ کے خلاف بول رہا ہے، اور بڑا کھل کے وہ عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں ٹی آر پی میں اس وقت نمبر 1 ہے اے آر وائی اور بول ٹی وی دونوں، اور میرے خیال میں زیادہ بول ٹی وی ہے یا اے آر وائی ہے، مجھے ایگزیکٹ نہیں پتہ، لیکن بول ٹی وی کلیم کرتا ہے کہ یہ ٹی آر پی میں نمبر 1 چینل ہے۔ اینی ہاؤ ان کے ساتھ یہ بات چیت ہو گئی ہے۔ باقی اس کے اندر آخری بات جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ اعتزاز حسن صاحب نے آج ایک پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں، لیکن ایک بات انہوں نے کہہ دی ہے کہ جی یہ جو پی ڈی ایم کا پلان ہے، یہ گورنمنٹ کا جو پلان ہے، وہ کسی بھی طریقے سے چیف جسٹس کو بدنام کیا جائے، فیصلے ان کے اپنے حق میں کرائے جائے، وہ جو انہوں نے چیف جسٹس نے فیصلہ دیا ہے اس کو کنٹروورشل بنایا جائے اور کسی طرح مطلب بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے ان کی جو مریم نواز جو ان کی لیڈر ہے، کنٹینیوسلی ہر اپنی جتنے بھی ورکرز کنونشن کر رہی ہے، اس کے اندر چیف جسٹس کو نشانہ بنا رہی ہے، پلس سٹنگ ججز کو نشانہ بنا رہی ہے، ان کے خلاف کوئی کارروائی بھی نہیں ہو رہی ہے۔ بڑا تحمل کا مظاہرہ کر رہے چیف جسٹس۔ واللہ اگر میں چیف جسٹس کیا، اگر میں سمپل ایک جج بھی ہوتا نا اور ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج بھی ہوتا نا، تو میں مریم نواز کو بتاتا کہ کسی جج کے اوپر اگر آپ نے اس طرح کی باتیں کی تو پھر آپ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو بھی ہے کہہ رہی ہے اس کو یہ پروف کرے، آئے عدالت میں اور پروف کرے، ورنہ یہ بکواس کرنا یہ بند کرے۔ یہ چیف جسٹس کا بڑا حوصلہ ہے اور دوسرے ججز، رسپیکٹیبل آنر ججز کا بڑا حوصلہ ہے کہ یہ برداشت کر رہے ہیں۔ ہم سے تو برداشت نہیں ہوتی یہ چیزیں۔ لیکن اعتزاز حسن صاحب نے ایک بات کہہ دی ہے، اعتزاز حسن نے آج بڑی کلیئرلی بات کر دی ہے کہ لائر کی طرف سے
ہر ایک نے اپنی ریڈ لائن بنائی ہوئی ہے. پی ٹی آئی والے کہتے ہیں عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے, نون لیگ والے کہتے ہیں کہ جی ہماری ریڈ لائن نواز شریف ہے, اسی طرح پی پی بی والے کہتے ہیں کہ ہماری ریڈ لائن آصف زرداری اور بلاول بھٹو ہے, اسی طرح جے یو اے والے کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان ہے. تو لائرز کی ریڈ لائن چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عطا بندیال ہے. تو اگر آپ نے کوئی ابھی اس طرح کھلواڑ کرنے کی کوشش کی تو پھر لوئرس میدان میں آئیں گے, اور لوئرس ہم چاہتے ہیں کہ لوئرس میدان میں آئیں, کیونکہ یہ ظالم حکومت کو ایک ہی جو ہے نا وہ جو ہے نا ایک ہی انسٹیٹیوشن جو لوئر ہے, یہ بڑے ایکے ہو گئے ہیں, بڑا ان کی آپس میں اتحاد ہے. تو لوئر از دا موسٹ پاپولر اینڈ پاورفل طبقہ ان پاکستان. اگر وہ روڈوں پہ آ گئے تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد.